वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, साइफर केस हो या तोशाखाना केस हो, कोई भी केस हो, अदल के तकाज़े जो हैं वो उसमें, चाहे वो कोई वज़ीर आज़म हो, चाहे वो कोई दरवेश आदमी हो, कोई फ़कीर हो, कोई आम गली का आदमी हो, तो इन सब के साथ जो है वो अदल के तकाज़े पूरे होने चाहिए। अदल इंसाफ ये कहता है, कानून ये कहता है। लेकिन नाज़रीन कराम, पाकिस्तान में कुछ और तरह के ही कवानीन हैं जो जिसको अगर फांसना है आपने तो उसके लिए कवानीन भी हरकत में आ जाते हैं, और जिन लोगों को छोड़ना है तो वो फिर छूट जाते हैं, चाहे वो मुजरिम हो या चाहे वो कुछ भी हो, वो फिर बाहर से भगोड़े हों, फिर वो बाहर से आते हैं, अदालतें उन्हें फिर छोड़ भी देती हैं और फिर उन्हें वज़ीर आज़म बना देती हैं वापस लाकर। नाज़रीन कराम, इसी तरह की सूरत हाल है। हामिद साहब ने जो है अपने प्रोग्राम में अली ज़फ़र साहब को बुलाया हुआ है, वो कानूनी पेचीदगियों के बारे में आपको आगाह करेंगे। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। कल साइफर केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को 10 साल कैद की सज़ा हुई और आज तोशाखाना केस में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहबा को 14 साल कैद की सज़ा दी गई है। साथ ही साथ इमरान खान साहब को 10 साल के लिए नाअहल करार दिया गया और एक भारी जुर्माना भी आयद किया गया है। अच्छा, मैं थोड़ा सा आपकी कंजम्पशन के लिए बता दूं कि हुआ क्या आज अदालत में। ये जो 14 साल कैद बामशक्कत की सज़ा सुनाई गई, तो इसके अलावा जो इमरान खान और बुशरा बीबी हैं उनको 1 अरब 57 करोड़ 40 लाख रुपए का जुर्माना भी आयद किया गया है और बानी पीटीआई जो है उनको 10 साल के लिए नाअहल भी करार दिया गया है। और जो फैसले से कबल जज साहब ने बानी पीटीआई से ये सवाल किया था कि आपने 342 का बयान दिया, तो उन्होंने कहा कि मैंने अपने वकला के आने पर यह बयान जमा करवाऊँगा, थोड़ा वक्त दें। तो लेकिन जज साहब ने उनको वक्त देने से इनकार कर दिया और बुशरा बीबी साहिबा ने आज खुद ही जाके कहा है कि मुझे भी गिरफ़्तार कर लें, तो उनको अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया गया। और आज जो इमरान खान साहब को सज़ा दी गई है, ये सज़ा दी गई है एक जज मोहम्मद बशीर साहब ने, और ये वही जज साहब हैं जिन्होंने 2018 के इलेक्शन से कुछ दिन पहले उस वक्त के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को भी 10 साल कैद की सज़ा दी थी। लेकिन जज मोहम्मद बशीर साहब की वो जो सज़ा है वो कायम नहीं रही और वो बाद में वो सस्पेंड हो गई। आज उन्हीं जज साहब ने 2024 के इलेक्शन से चंद दिन पहले इमरान खान साहब को सज़ा दी है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर इन्हीं जज साहब की दी हुई सज़ा जो है नवाज शरीफ को वो बरकरार नहीं रही, तो क्या इमरान खान साहब को इन्हीं जज साहब की दी हुई ये सज़ा जो है ये बरकरार रहेगी? हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। जी अली ज़फ़र साहब, ये आपके ख्याल में, सवाल मेरा ये, आपके ख्याल में ये जेल के अंदर ट्रायल हुआ है, ये क्या ये ओपन ट्रायल नहीं होना चाहिए था? और क्या आपको नहीं लगता कि जज साहब बड़ी जल्दी में थे? उन्होंने छुट्टी की दरख्वास्त दी हुई थी, उनकी छुट्टी की दरख्वास्त जो है वो मंजूर नहीं हुई और फिर उन्होंने जल्दी जो है वो फैसला दे दिया है। इतनी जल्दी क्या थी? उसके अलावा 2018 में जज बशीर साहब ने नवाज शरीफ साहब को 10 साल कैद की सज़ा दी थी, वो सज़ा कायम नहीं रही। आज उन्हीं जज साहब ने दे दिया है सज़ा इमरान खान साहब को, क्या ये सज़ा बरकरार रहेगी? जी हामिद मीर साहब, देखें हमारे आइन में आर्टिकल 10A है जो पूरी दुनिया में उसको समझा जाता है कि एक फेयर ट्रायल होनी चाहिए। अगर आपने किसी के ख़िलाफ़ सज़ा देनी है, किसी के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम है वो साबित करना है, तो एक आप फेयर ट्रायल के ज़रिए ये फ़ैसला कर सकते हैं। उसका मतलब ये है कि फ़ेयर ट्रायल का मतलब ये है कि आप वकील भी कर सकते हैं, आप वकील के ज़रिए जो शहादत आए उस पर जिरा भी कर सकते हैं, आप अपनी शहादत पेश कर सकते हैं अपने दफ़ा में, आपके वकील बहस भी कर सकते हैं और आप एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन के ज़रिए केस की समाअत हो और आपका फ़ैसला हो। ये होता है फ़ेयर ट्रायल। और अगर फ़ेयर ट्रायल ना हो, जिस तरह का ये ट्रायल हुआ है, ये ट्रायल ही नहीं था, ये तो एक सज़ा सुनाई गई, कोई भी उसका प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया, क्रिमिनल लॉ का आइन के तकाज़े पूरे नहीं किए गए, कानून के तकाज़े पूरे नहीं किए गए, तो ये तो एक तरह इंसाफ और कानून से मजाक है, ये तो फ्रॉड है। इस जजमेंट को, इस सज़ा को हम फ्रॉड समझते हैं और उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। मेरिट्स की तो बाद में बात करेंगे, लेकिन आप ये देखें कि इमरान खान साहब को इन दोनों केसों में, साइफर केस में भी और तोशाखाना केस में भी, उनके वकला को पेश नहीं होने दिया। उनके जो वकील थे उनको कमरे में बंद कर दिया गया। उनको कहा गया कि आप, एक केस में तो ये कहा गया कि आपके वकील नहीं,
ہم آپ کو پروسیکیوشن کے وکیل دیں گے. اور وہ وکیلوں سے کہا گیا کہ آپ عمران خان صاحب کے بہاف پہ آپ جرا کریں. اس کے بعد جب عمران خان صاحب کے وکیلوں نے اور کوشش کی تو 2 کمرے عدالت بن گئے. ایک میں سائفر کیس چلا, ایک میں توشہ خانہ کیس چلا. دونوں جج صاحبان نے کہا کہ ہم آپ کو جرا نہیں کرنے دیں گے, اور دونوں جج صاحبان نے کہا کہ ہم آپ کو اپنی شہادت بھی پیش نہیں کرنے دیں گے. دونوں جج صاحبان نے یہ بھی کہا کہ ہم آپ کو یہ بھی نہیں کرنے دیں گے کہ آپ کے وکیل بحث کر سکیں, ہم آپ کو بیان سیکشن 342 کا بھی نہیں کرنے دیں گے, اور ہم نے فیصلہ کر دینا ہے. صبح آج جب فیصلہ ہوا تو وکیل صاحب جو تھے ان کو باہر جیل کے باہر ہی رکھا گیا, ان کو اندر نہیں آنے دیا گیا. یہ سارے جب مسائل دیکھتے ہیں آپ تو اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے, ایک لیمن کو بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ بالکل ہی ایک ناقص تو یہ جو قسم کا ٹرائل تھا, جو سزا دی گئی یہ ہے ایک مقدمہ ہی نہیں تھا. اس کو آپ چیلنج کر رہے ہیں آج کی سزا کو؟ اپیل جو ہے جی وہ ہم انشاءاللہ کل کر رہے ہیں, لیکن عجیب و غریب بات یہ ہے کہ سزا سنا دی گئی ہے حامد میر صاحب, اور ابھی تک فیصلہ جو ہے وہ نہیں آیا. اچھا. پہلی بار میں نے دیکھا ہے کہ سزا ہو گئی, فیصلہ نہیں ہے. جب تک فیصلہ نہیں آتا ہم اپیل نہیں فائل کر سکتے. لیکن میں ایک اپلیکیشن فائل کر رہا ہوں کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں, جس میں درخواست کروں گا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو کہ کم از کم ان کو یہ جو جج صاحبان ہیں جن کو اتنی جلدی تھی سزا سنانے کی, ان سے یہ تو ریکویسٹ کر دیں یا آرڈر فرما دیں کہ وہ اپنا جو ریٹن آرڈر ہے وہ تو شائع کر دیں تاکہ ہم اپیل کر سکیں. علی ظفر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو بشرا بی بی صاحبہ نے آج خود ہی جا کے کہا ہے کہ مجھے بھی گرفتار کر لیں, تو ان کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا, کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک جج صاحب کا ریٹن آرڈر سامنے نہیں آیا یا اس کی کوئی اور وجہ ہے؟ دیکھیں جی, مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو یہ خیال تھا کہ ہم سزا سنائیں گے اور اس کے بعد ایک ڈرامہ نچایا جائے گا کہ بشرا بی بی کو گھر سے اریسٹ ہو رہی ہیں اور ان کو لے کے جایا جا رہا ہے, اور وہ جو ایک بنے گا نریٹیو اور اس کے بعد اس کو پولیٹیکل مائلیج دی جائے گی اس کے اوپر. لیکن وہ جب خود چلے گئیں اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے سزا سنا دی ہے, میں اب جیل آ گئی ہوں, اب مجھے ریسٹ کر لیں, تو وہ میرا خیال ہے وہ ڈرامہ جو تھا وہ ایک طرح سے فلاپ ہو گیا, وہ ہوا ہی نہیں. سو وہ جو ڈراپ سین تھا اس کے بعد ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں اور کس طرح ریسٹ کریں ان کو, تو میرا خیال ہے یہ اس کی وجہ تھی. آپ نے ویڈیو دیکھی اور ویڈیو میں آپ نے جیسے کہ دیکھا کہ حامد میر صاحب نے جو ہیں وہ جو سوالات کیے علی ظفر صاحب سے, اور علی ظفر صاحب نے جتنی تفصیل سے آپ کو بتایا کہ کتنی ارجنسی تھی ان کو, کتنی عجلت تھی جس میں انہوں نے عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے سزا دینی تھی. جس حوالے سے اب جس طرح انہوں نے کہا کہ جی جج صاحب جو تھے وہ پہلے بیمار ہو گئے, پھر ان کو اسی جیل کے اندر عدالت میں داخل کر دیا گیا, پھر اس کے بعد جو ہے لوگوں نے یہ سمجھا کہ اب تو فرد یہ جو کارروائی ہے کیس کی یہ تو ٹل گئی ہے, لیکن اس کے اچانک بعد جو ہے وہ جج صاحب کو دوبارہ کھڑا کیا گیا اور ان کو واپس لا کر جو ہے وہ بغیر کسی یعنی ڈیو ٹرائل کے ڈیو پروسیس جو ہے اس کو پھر طے کر کے سنا نہیں گیا. وکلاء جو تھے وہ پیش نہیں ہوئے. وکلاء جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ان کے کوئی ذاتی کچھ مسائل تھے, کوئی بیمار تھے ایک آدھ وکیل, تو عمومی طور پہ قوانین میں یہ گنجائش موجود ہوتی ہے کہ آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے, لیکن وہ جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ تھے جو ڈوریے لا رہے ہیں تو انہوں نے آرڈر فرمایا وہاں سے کہ نہیں جی اس کو ایک دم سے سزا سنائی جائے, اور جج بشیر کی پھر کیا مجال کہ وہ سزا نہ سنائے. تو ناظرین کرام پھر جج بشیر صاحب جو ہے وہ ٹھیک بھی ہو گئے, صحت مند بھی ہو گئے, پھر وہ واپس آئے اپنی کرسی عدل پہ بیٹھے اور بڑے فخر سے بیٹھ کے انہوں نے پھر فیصلہ سنایا اور بشرا بی بی کو اور عمران خان صاحب کو جو ہے وہ سزا سنائی. ناظرین کرام اس میں ایک اہم پہلو جو ہے جو ایک باریک نقطہ ہے جس کا میں تھمب نیل میں میں نے ذکر کیا ہے کہ جی وہ انہوں نے پلان یہ بنایا ہوا تھا کہ بشرا بی بی کو جو ہی سزا سنائی جائے گی, یا عمران خان صاحب تو خیر جیل میں ہیں, لیکن بشرا بی بی کو پھر جا کر وہ بڑا ڈرامائی انداز میں جو ہے ان کو گرفتار کیا جائے گا اور بڑی ہیڈ لائنز خبر چل جائیں گی پھر نیوز میں کہ جی بشرا بی بی گرفتار ہو گئی اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. لیکن ناظرین کرام اللہ کے فیصلے جو ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں. تو ان کو جب یہ ادراک ہو گیا تحریک انصاف کے وکلاء کو, تو پھر بشرا بی بی نے خود فیصلہ کیا اور جج بشیر کے سامنے جا کر پہنچ گئی کہ مجھے گرفتار کر لیا جائے. یعنی ان کا یہ تھا
کہ پورے ملک میں انہوں نے ہیڈ لائن چلانی ہے، بریکنگ نیوز چلانی ہے کہ جی بشرا بی بی کو جو ہے وہ توشہ خانہ میں گرفتار کر لیا گیا. تو اب چونکہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہے وہ خود پیش ہوئی ہیں، تو اس لیے اب ان کو میرا خیال ہے سر دست گرفتار نہیں کیا گیا. ان کو ان کے گھر میں ہی جو ہے وہ گھر کو جیل ڈکلیئر کر کے تو وہاں پہ ان کو ابھی تک رکھا گیا ہے. تو ناظرین کا ہم دیکھتے ہیں کہ یہ عدل کے جو یہ دورے معیار ہیں یہ کب تک اس پاکستان میں چلتے رہیں گے، اور یہ جتنے بھی جج ہیں یہ اللہ کے خوف سے ڈریں. انصاف جو ہے وہ ان کو جس کرسی پہ اللہ نے جو ہے وہ بٹھایا ہوا ہے وہ کرسی کچھ تقاضے کرتی ہے، چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ ہو، چاہے وہ جج بشیر ہو، چاہے وہ کوئی بھی جج نذیر ہو. تو ان سب کو جو ہے اللہ جو ہے وہ اللہ نے موقع دیا ہوا ہے ایک انصاف کرنے کا. تو ان سے پھر پوچھا بھی جائے گا کہ آپ نے انصاف کس کے کہنے پہ کیا اور کس کے کہنے پہ ظلم کیا. ناظرین کرام، ہمارے ملک کا یہی ایک المیہ ہے کہ ہم دورے معیارات قائم کیے ہوئے ہیں، چاہے وہ جمہوریت ہو، چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ ہو، کہیں پہ بھی ہو. تو یہ دورے معیارات جو ہے یہ اس ملک کو ڈبو رہے ہیں. تو دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو کوئی ایسی کوئی پگڈنڈی، ایسا کوئی راستہ بتا دے، ایسا کوئی راستہ دکھا دے جس پہ چل کر یہ ترقی کی منازل جو ہے وہ طے کر سکے. ناظرین کرام، الیکشن میں ضرور حصہ لیجئے، ووٹ ضرور ڈالیے، اور اس ملک کا جو ہے وہ ایک ہی واحد حل ہے اور وہ جمہوریت ہے، چاہے وہ کیسی بھی ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائم نکالا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.